अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद। एक वर्ड आपने बार बार सुना होगा, सियासी बयानिया। ये सियासी बयानिया क्या होता है? सियासी बयानिया एक तहरीर होती है या एक तकरीर होती है किसी भी वाक़े के अहवाल के बारे में, किसी ख़ास तौर पर किसी सियासी वाक़े का रूट कॉज होती है। मिसाल के तौर पर मुशर्रफ साहब ने जब गवर्नमेंट को टेक ओवर किया तो उन्होंने कहा जी नवाज शरीफ साहब उनको कत्ल करना चाह रहे थे और उनका जहाज़ पाकिस्तान के अंदर लैंड करने की इजाज़त ना थी, और हमने उसको सुना, हमने उसको कबूल किया। ये उनका पॉलिटिकल स्टैंस था, ये उनका सियासी बयानिया था जो उन्होंने अपने आने की वजह के तौर पर उन्होंने बयान किया था। अच्छा, आप एक और सियासी बयानिया से बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ होंगे। वो सियासी बयानिया था नवाज शरीफ साहब का, जो बहुत पहले 1997 में जब वो 1995 में जब वो गवर्नमेंट के अंदर आए थे तो उन्होंने एक बयान दिया था कि जो जरदारी साहब के जो घोड़े हैं वो शहद खाते हैं और वो दूध पीते हैं और वो मुरब्बे खाते हैं, तो उसको भी हमने बाय किया। मैं जानता हूँ आप लोग में से जो लोग मेरी उम्र के हैं या मेरी उम्र से ज़्यादा हैं वो लोग इस बयान को बहुत अच्छी तरह जानते हो कि हम अपने गली मोहल्लों के अंदर इस बयान को डिस्कस करते थे, तो हमने उस बयानिए को बाय किया था। भुट्टो साहब का एक बयानिया था, रोटी कपड़ा और मकान, हमने उसको बाय किया था। तो अब एक चीज़ है पॉलिटिकल कैपिटल। पॉलिटिकल कैपिटल क्या है? पॉलिटिकल कैपिटल ये है कि किसी ख़ास सियासी जमात के सियासी बयानिए को लोग कितना बाय करेंगे, कितना उसको ख़रीदेंगे, कितना उसके ऊपर यकीन करेंगे, ये जो है इसको हम पॉलिटिकल कैपिटल कहते हैं। मैंने जो अपनी पीछे मिसालें दी, पहले मुशर्रफ साहब की मिसाल पे जाते हैं, तो मुशर्रफ साहब की बात को हम लोगों ने तकरीबन सभी ने बाय कर लिया था, और जो नवाज शरीफ वाली भी मैंने आपको मिसाल दी उसको भी हम सब लोगों ने बाय किया था, हमने उसको ख़रीद लिया था, हमने उसके ऊपर यकीन कर लिया, हमने ऊपर ट्रस्ट कर लिया। अच्छा, उसके पीछे एक रीज़न ये भी होती थी उसको बाय करने के पीछे कि उसको वेरीफाई करने के लिए हमारे पास कोई भी सोर्स नहीं होता था। मतलब मुशर्रफ साहब ने जब अपना बयानिया रखा तो मुशर्रफ साहब का ही बयानिया था, अपोजिट पार्टी का कोई बयानिया सामने नहीं आया था, और ना ही उसके पास कोई रिसोर्सेज थे कि वो अपना बयानिया सामने रख सके। तो हमारे पास उस बयान को ख़रीदने, उस बयान को यकीन करने के अलावा और कोई रिसोर्सेज नहीं थे। सिर्फ एक ही चैनल था PTI जो कि हमें वो चीज़ें और हालात और वाक़यात बताता था और हम उसके ऊपर यकीन करते थे, या वो लोग थे जो गवर्नमेंट में है, सारे के सारे उन्हीं के अपने ब्यूरोक्रेट्स बैठे हुए हैं जो कि बातों को नीचे तक पहुंचा रहे होते थे, आवाम तक बातें जिन रिसोर्सेज से आ रही होती थी, हमें उन रिसोर्सेज के ऊपर ट्रस्ट करने के अलावा हमारे पास और कोई ज़रिया होता ही नहीं था। ठीक है, तो इसलिए जब अभी ताज़ा सूरत हाल में मुझे रिसेंटली पिछले दिनों एक बेनज़ीर साहिबा की एक तकरीर मैंने जो उन्होंने असम्बली में की, उन्होंने, आपने भी सुनी होगी, उन्होंने कहा जी घोड़े को लाएं और ला के उसको दूध पिलाएं और उसको मुरब्बे खिलाएं और खिला के फिर मुझे दिखाएं। तो ये बात उस वक़्त हमारे सामने नहीं आई थी, हमारे सामने आनी ही नहीं थी उस वक़्त, कैसे आनी थी? तो अगर ये बात, अब आप देखें, अगर आपको ये बात उस वक़्त पता लग जाती तो आप क्या नवाज शरीफ के बयानिए को बाय करते? हम उसको बाय ना करते, क्योंकि हमारे पास एक काउंटर बयानिया आ जाना था। तो 90s 2009, 10 या 8 से पहले के जो बयानिए थे वो वन साइडेड होते थे और हम उन बयानियों को बाय करते थे, हम उनके यकीन करते थे, हम उनके ऊपर ट्रस्ट करते थे, बिकॉज हमारे पास उसका काउंटर बयानिया होता ही नहीं था, और जो मुखालिफ पार्टी होती थी उसके पास कोई रिसोर्स ही नहीं होता था कि वो अपने बयानिए को ड्रिल डाउन कर सकें, नीचे तक पहुंचा सकें, आवाम तक पहुंचा सकें। तो हमारे पास एक ही बयानिया होता था और हम उस बयानिए को सुनते थे और उसके ऊपर यकीन भी करते थे। अच्छा, अब मामला वो नहीं है। अब मसलन के उस वक़्त आर्मी का पॉलिटिकल कैपिटल मेजॉरिटी में था। आर्मी अगर अपनी बात सामने रख रही है, या मैं आपको कहूँगा इस्टेब्लिशमेंट का पॉलिटिकल कैपिटल मेजॉरिटी में था, वो अपनी बात रखती है तो उस बात को यकीन किया जाता है, उसको एक्सेप्ट किया जाता था। या जो भी एम्पावर्ड या जो भी करंट गवर्नमेंट के अंदर जो पॉलिटिकल पार्टी थी वो अपना सियासी बयानिया रखेगी और उस बयानी को ट्रस्ट किया जाता था, उसको बाय किया जाता था, बिकॉज हमारे पास रिसोर्सेज ही नहीं होते थे उसको देखने के, उसकी काज को समझने के।
تو جس وقت باجوہ صاحب نے ایک سیاسی بیانیہ دیا عمران خان صاحب کے بارے میں، تو میرا خیال ہے کہ آپ لوگ اس بیانی سے بھی واقف ہوں گے. تو ہم لوگوں نے اس بیانی میں سے کتنے لوگوں نے ان کے اوپر ٹرسٹ کیا؟ میرا خیال ہے کہ کوئی بیوقوف ہی ہوگا جس نے ان کی بات پہ ٹرسٹ کیا ہوگا. حالانکہ ورڈ تو ایک اور اپروپریٹ ہے اس کے لیے، لیکن بیوقوف پر ہی فی الحال اکتفا کرتے ہیں. تو اس بندے نے آرمی کے پولیٹیکل کیپٹل کو بے حد ڈیمیج کر دیا. اس کے بعد جب ریجیم چینج آپریشن ہوا، اس وقت کے آپ ایک سیاسی بیانیہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا جو کہ عمران خان کا تھا. عمران خان کا سیاسی بیانیہ کیا تھا؟ انہوں نے کہا جی فارن کانسپریسی، بیرونی مداخلت یا سازش، آپ سائفر، آپ اس سیاسی بیانیے سے واقف ہیں. اور ہم میں سے کتنے لوگوں نے اس سیاسی بیانیے کو بائے کیا تھا؟ میرا خیال ہے بہت کم لوگوں نے. جو بھی لوگ پی ٹی آئی کے ساتھ تعلق رکھتے تھے انہوں نے بائے نہیں کیا تھا اس کو. وہ کہانی کہہ رہے تھے، اس کے پیچھے کوئی ثبوت ہی نہیں تھا. اور اس وقت اس کا کاؤنٹر بیانیہ بھی موجود تھا اور اپوزٹ پارٹی پاور میں آ چکی تھی. انہوں نے اپنے ریسورسز کو یوز کیا اور اس بیانیے کو کاؤنٹر کیا. اور ہم نے کسی نے بھی عمران خان صاحب کے سیاسی بیانیے کو بائی نہیں کیا. اس وقت عمران خان کا پولیٹیکل کیپٹل لیس دین 50% تھا. مگر اس کے بعد کے حالات و واقعات بتدریج جو عمران خان کے خلاف جتنا بھی یہ اسٹیبلشمنٹ جو سٹیپس لیتی چلی گئی، عمران خان کے سیاسی بیانیے کو تقویت ملتی چلی گئی. ان کا پولیٹیکل کیپٹل بڑھتا چلا گیا اور اسٹیبلشمنٹ پی ڈی ایم اور باقی سیاسی جماعتوں کے پولیٹیکل کیپٹل کو ڈیمیج ہوتا چلا گیا. اور اب کی کرنٹ سچویشن یہ ہے کہ تقریباً اگر میں یہ کہوں کہ عمران خان کا پولیٹیکل کیپٹل 80% ہے اور جو باقی سیاسی جماعتیں اور اسٹیبلشمنٹ سمیت ان کا پولیٹیکل کیپٹل 20% ہے، جو کہ ڈینجر زون سے بھی نیچے جا چکا ہے. تو یہ غلط نہیں ہوگا. مگر فرق اب دو چیزیں، ایک سیاسی بیانیہ میں نے آپ کو بتایا، ایک پولیٹیکل کیپٹل بتایا، ایک تیسری چیز ہے اس پولیٹیکل کیپٹل اس سیاسی بیانیے کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے، اس کو لوگوں کے آگے رکھنے کے لیے جو پاور چاہیے، وہ پاور اس وقت ساری کی ساری اسٹیبلشمنٹ کے پاس. مطلب اسٹیبلشمنٹ کے پاس پاور ہے، اسٹیبلشمنٹ کے پاس اپنی بات کو منوانے کے لیے ریسورسز ہیں، سر کچھ ہے. مگر ان کا بیانیہ ختم ہو گیا ہے اور لوگ اس بیانیے کو بائے کرنے پر تیار نہیں ہیں. ان کا پولیٹیکل کیپٹل ختم ہو چکا ہے. اور دوسری طرف عمران خان صاحب کے پاس ایک پاورفل پولیٹیکل کیپٹل ہے. عمران خان کے پاس ایک بیانیہ ہے جس کو لوگ بائے کر رہے ہیں اور کرنا چاہتے ہیں، مگر اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے، اس کو لوگوں کے آگے رکھنے کے لیے ان کے پاس ریسورسز ختم ہو گئے. تو یہ دونوں سائڈوں کی صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. اس میں اب ایک مطلب کہ میں آپ کے سامنے ایک بات رکھوں گا کہ جو شہباز شریف صاحب نے، انہوں نے دوسرے ممالک جو جن کی پاکستان کو سپورٹ ہوتی ہے ان کے سامنے یہ رکھا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے خلاف ایک کریک ڈاؤن کرنے والے ہیں اور ان کے خلاف ایک سخت ایکشن لینے والے ہیں. تو ان دوست ممالک نے کہا ٹھیک ہے، آپ جو کرنا ہے آپ کریں، لیکن اپنے کانسٹیٹیوشن کے دائرے میں رہتے ہوئے کرنا ہے. اگر آپ نے اس کو کراس کیا تو پھر ہم آپ کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت جو کرنٹ صورتحال ہے، پاکستان کو اپنے دوست ممالک کی ضرورت ہے. پاکستان کو ان کا اعتماد بھی چاہیے، پاکستان کو ان کے پیسے بھی چاہیے، پاکستان کو ان کی سپورٹ بھی چاہیے. اور اس وقت اگر وہ ان کو ناراض کرتے ہیں تو پاکستان اتنا ممتحل نہیں ہے کہ ہم ان کو ناراض کر سکیں. تو وہ اس وقت آپ کے سامنے آئی ایم ایف نے بھی کہہ دیا ہے کہ اپنے پولیٹیکل سٹیبلٹی لائیں، اور دوسرے دوست ممالک بھی ڈھکے چھپے الفاظ میں کہہ رہے ہیں. چائنا نے اسٹریٹ فارورڈ لفظوں میں کہا ہے کہ اپنے ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی لائیں. تو اگر آپ کے پاس وہ پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہے تو ہم آپ کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے. تو پاکستان اس وقت اس چیز کو بیئر نہیں کر سکتا کہ اپنے پولیٹیکل سٹیبلٹی جو پہلے ہی بہت زیادہ ڈیمیج ہو چکی ہے اس کو مزید ڈیمیج کیا جائے. اس لیے ایک طرف تو عمران خان صاحب ہیں، ان کا سیاسی بیانیہ ہے، ان کا پولیٹیکل کیپٹل ہے. دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ ہے، پی ڈی ایم ہے، 13 جماعتیں ہیں، ان کا پولیٹیکل کیپٹل ہے، ان کا جو سیاسی بیانیہ ہے، اور دوسرا ان کی امپلیمنٹنگ پاور ہے. اور ایک طرف عمران خان کے پاس جو ان کے ریسورسز ہیں. یہ ساری کی ساری سچویشن میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. اور تیسرا جو ہے اس وقت پاکستان کے دوست ممالک ہیں، یہ تیسرا سٹیک ہولڈر ہے. اور ایک بہت ہی چھوٹا سا سٹیک ہولڈر وہ پاکستان کی عوام بھی ہے.
تو آپ اور ہم پاکستان کی عوام ہیں. اب ہم پر یہ ڈیپینڈ کرے گا کہ پاکستان کا فیوچر کیا ہوگا. پاکستان کی سیاسی جو اس وقت سیاست کی جو کرنٹ صورتحال ہے, حالیہ صورتحال ہے, اس کا رزلٹ کیا نکلے گا. جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ یہ مہینہ آخری ہے. اس مہینے میں اونٹ کسی ایک کروٹ پر بیٹھ جائے گا. یہ مہینہ ختم ہونے سے پہلے ہمارے سامنے مستقبل کے واضح لکیر نظر آ جائے گی کہ اب یہ اس طرف گرے گا یا اس طرف گرے گا. اب یہ ایج پہ چیزیں آ چکی ہیں. تو یہ تھی اب تک کی صورتحال. مزید جو ہے وہ تازہ ترین صورتحال کے لیے میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیں, شیئر کریں, لائک کریں, کامنٹ بھی کریں, دعا کریں, اور آپ کے کامنٹس اور آپ کے کرٹیسزم میری حوصلہ افزائی کریں گے. بہت بہت شکریہ. لائک, کامنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.